السلام علیکم دوستوں، میں آپ کی خدمت میں حاضر محمد ستار باکر اپنے یوٹیوب چینل اسٹرولوجی ود ایم ایس باکر کے ساتھ۔ جو دوست دیکھنے والے ہیں میرے چینل کو، جو سننے والے ہیں، ان سب کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستوں، آج کا جو ویڈیو کا موضوع ہے وہ ہے سملہ مرد اور حوت عورت کی ازدواجی زندگی کا موازنہ پیش کروں گا۔ دوستوں، ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو میری آپ کو جلد اور آسانی سے مل سکے۔ حوت عورت اور سملہ مرد کی رفاقت میں سملہ مرد کو یہ امتیاز حاصل ہوتا ہے کہ وہ حوت عورت کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ بہتر سمجھتا ہے، جس کی وجہ سے ایک نہ ایک دن خوشیوں سے بھرپور زندگی کا آغاز کرتی ہے۔ حوت عورت نسوانیت سے بھرپور ہوتی ہے، دراصل وہ مرد کے لیے قدرت کا حسین تحفہ ہوتی ہے۔ وہ ذہین اور ہر شخص کی بات توجہ اور سکون سے سننے والی ہوتی ہے۔ سملہ مرد سے اختلافات کی صورت میں کمرے کے دوسرے کونے میں جا کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ سملہ اور حوت کے برجوں میں مقناطیسی کشش جو دونوں کو فوراً مفاہمت پر آمادہ کر دیتی ہے۔ دونوں خلوت کے پرجوش ساتھی ثابت ہوتے ہیں اور خوشگوار ازدواجی زندگی بسر کرتے ہیں۔ تو دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔